السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں لاہور شہر میں زندہ دلانے لاہور کی جانب سے فیض فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا اس فیسٹیول کی افتتاحی تقریب میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر الحمرہ طارق محمود چوہدری صاحب نے فیض فیسٹیول کے حسن کو دوبارہ دوبالا کرنے کے لیے الحمرہ کے نمایاں کردار کو آیا کیا فیسٹیویل کے دوسرے روز الحمرہ میں تیس سے زائد ادبی و ثقافتی ڈائیلاگ منعقد ڈائیلاگ محفلیں منعقد ہوئیں امید شہر کے نام سے تقریب میں لال بینڈ کی ٹیم نے پرفارم کیا ساز کی لو تیز کرو میں روہیل حیات علی نور سے توسیع خیدر نے فیض کی شاعری کے چراغ روشن کیے ہجر کی راکھ و سال کے پھول جو رہی سر بے خبر رہی نگر نگر کا ہم آ گئے تو گرمی بازار دیکھنا میں مقررین فیض کی شاعری درد مندی دلسائی و دلاویزی کے راز افشان کیے مقررین میں سب ایک سے بڑھ کر ایک پاکستان کے شعراء اور ادیب حاضر تھے رومی فیض اور انسان دوستی فیض کا لاہور فیض ملامتی صوفی وہ دیگر نشستوں میں مندوبین فیض کی فن و شخصیت کے پہلو اجاگر کیے تیسرے اور آخری دن پینتیس سے زائد نشستیں منعقد ہوئیں نشست آج تم بے حساب یاد آئے سوری آج تم یاد بے حساب آئے میں عذرا محی الدین اور ارشد محمود نے قاسم جعفری سے گفتگو کی سخن افتخار میں افتخار عارف سے سید شمعون ہاشمی نے ان کے خیالات معلوم کیے لہو کا پرچم داستہ ہے وہی پردہ چشم پہ پڑھنے والوں کے نام گلستان سادی کی کہانیاں اردو زبان کی خوشبو فیض کا فیض لاہور کہانی عشق ورسہ نوجوان ہاتھوں میں دھرتی کی ملکائیں اشاخ کے قافلے کسے وکیل کریں مہر و وفا کے باب خورشید کوئی سر محفل کے نام سے مشاعرہ بھی منعقد ہوا ساقیہ رقص کوئی رقص صبا کی صورت میں رقص پرفارمنس پیش کی گئی فیسٹیول کے آخری روز بھی فنکاروں کی جاندار اور شاندار پرفارمنس پیش کی گئی فیض فیسٹیویل کے دوران کتاب میلہ میں بھی شہریوں کتاب میلہ بھی شہریوں کا مرکز رہا تماشائی خوشگوار موسم کے ساتھ اس میں شریک ہوئے فیض کی شاعری کے انگریزی جرمن روسی فرنچ سمیت مختلف زبانوں میں تراجم شائع ہو چکے ہیں ان کے مجموعے کلام میں نسخہ ہائے وفا نقش فریادی نقش نقش وفا دست صبا دست تہ سنگ سر وادی سینہ زندہ نامہ اور دیگر قابل ذکر ہیں کہتے ہیں کہ سو ننی سو انتیس میں میرے کالج سیالکوٹ سے ایف اے کا امتحان پاس کیا مرے کالج ہے تو فیض کے والد نے مناسب سمجھا کہ انہیں لاہور کی جامع پنجاب سے ملحق گورنمنٹ کالج میں داخلے کے لیے بھیجا جائے گورنمنٹ کالج میں داخلہ ہو جانے کے بعد فیض کی سخنگوئی گوئی کو مزید شہرت ملنا شروع ہو گئی یہاں پہ فیض کو پترس بخاری اور صوفی تبسم جیسے جید اساتذہ کی رہنمائی میسر آئی جنوری سن انیس سو اکتیس میں گورنمنٹ کالج میں مشاعرہ منعقد ہوا تو موضوع اقبال کے تحت فیض نے اشعار پڑھے اور اس پر خوب تحسین و آفرین سمیتی یہ نظم کالج کے مجلے راوی میں شائع بھی ہوئی تھی یہ نظم ایک ادیب اور شاعر مجھے نہیں معلوم آپ کر لیجئے گا یہ سپت حسن کے پاس محفوظ تھی کالج لاہور گورنمنٹ کالج لاہور سے سن انیس سو اکتیس میں فیض نے بی اے کے ساتھ عربی میں بھی بی اے آنرز کی ڈگری حاصل کی سن انیس سو میں انگریزی ادب میں ایم اے اور پھر آباد انیس سو چونتیس میں عربی زبان و ادب میں بھی امتیاز کے ساتھ ایم اے کی ڈگری حاصل کی فیض اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے ایم اے کی ڈگری کے بعد انگلستان جا کر مزید تعلیم حاصل کرنا چاہتے تھے لیکن اس کی کوئی صورت نظر نہیں آتی تھی کیونکہ جن دنوں وہ امرت سر میں مقیم تھے تو اس سلسلے میں کچھ پیش رفت ہوئی تھی سن انیس سو انتالیس کے وسط میں انہوں نے کیمبرج یونیورسٹی میں داخلہ لے لیا تھا اور ایک اطالوی بحری جہاز میں جگہ بھی مخصوص کروا لی تھی اور ٹکٹ تک خرید لیا تھا وہاں کے لیے اپنے ملبوسات تیار کروا لیے تھے بس جہاز کی روانگی کا انتظار تھا کہ دس دن باقی تھے کہ خبر آئی کہ دوسری جنگ عظیم کا آغاز ہو چکا ہے ملک سے باہر آنے جانے کے تمام راستے بند ہو چکے ہیں اس طرح فیض صاحب دوسرے لوگوں کی طرح عالی تعلیم کے حاصل کرنے کے لیے ولایت نہیں جا سکے فیض احمد فیض وہ واحد ایشیائی شاعر تھے جنہیں سن انیس سو سٹھ میں للن پیس ایوارڈ سے نوازا گیا فیض کی شاعری مجازی مسائل پر ہی محیط نہیں بلکہ انہوں نے حقیقی مسائل کو بھی اپنی شاعری کا موضوع بنایا فیض کی شاعری انہوں نے فلم انڈسٹری میں بھی اپنی شاعری کا جادو جگایا اور ان کا کلام محمد رفی ملکہ ترنم نور جہاں مہدی حسن آشا بھونسلے جگجیت سنگھ جیسے گلوکاروں کی آواز میں ریکارڈ کیا گیا جبکہ انہوں نے درجنوں فلموں کے لیے غزلیں گیت اور مکال میں بھی لکھے حکومت وقت کے عطاب کے سبب ان کو پاکستان سے باہر جانا پڑا تھا اور وہ بیروت میں کچھ عرصے رہے لیکن بیروت میں جب تک وہ رہے ان کا دل پاکستان کی مٹی کے لیے پھڑکتا تھا اور بالاخر اللہ تعالیٰ نے ان کو موقع دیا اور وہ پھر آزاد حیثیت میں پاکستان لوٹ کے آئے لیکن پاکستان لوٹ آنے کے بعد بیس دومبر سن انیس سو چوراسی کو تہتر برس کی عمر میں اس دارِ فانی سے رخصت ہو گئے وہ دنیا سے رخصت ہو گئے لیکن ابھی بھی وہ اپنے کروڑوں پرستا پرستاروں کے دلوں میں زندہ رہتے ہیں ان کی عدب خدمات ساری دنیا میں سراہی جاتی ہیں اور سراہی جاتی رہیں گی بالخصوص جرمنی میں ان کے لیے بہت زیادہ وہ کیا گیا ان کی پذیرائی کی گئی اور ان کو بہت اعزازات سے نوازا گیا میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ دے جو وہ عدب کی دنیا میں خدمات پیش کر کے گئے ہیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام وسلام خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجئے خدا حافظ